पूछा कि इतनी आसानी से आए थे और चले भी गए, तो ये कौन लेके आया था, क्यों लेके आया था, मकसद आपका क्या था? मुझे कहा गया कि बड़े बड़े गेमों में आपका कोई काम नहीं होता, आप अपने काम से काम रखिए। फिर जब ये दिर की पहाड़ों तक पहुंचे तो मुझे फिर इनकी तरफ से फोन आया कि तुम्हारा काम अपने स्वाद की बात करो, तुम्हारा काम कोई ठेकेदार नहीं हो तुम लोगों के कि तुम दिर और बाजोड़ इन लोगों की बात करोगे। मैंने कहा कि हमारा अमन है, पूरा पाकिस्तान हमारा है, हम पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, आईन नहीं तोड़ रहा, सवाल उठा रहा हूँ, लोगों की अमन की बात कर रहा हूँ, जिंदगियों की बात कर रहा हूँ। कल को सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान शहीद होंगे, आप तो जनाजों में पाकिस्तान का परचम उसके ऊपर रख के सलामी दे के आप तो उसके ऊपर सियासत करेंगे, नए नए DHS बनेंगे। लेकिन मेरे तो लोग हैं, वो जो जवान शहीद हो रहे हैं वो भी हमारे अपने हैं। ये सवाल पूछा। फिर 13 अगस्त को मैं आपको बता रहा चलूं कि ये सारे वापस चले गए, मतलब जैसे आए थे या लाए गए थे उसी तरह चले गए, क्योंकि अवामी प्रेशर इतना था और आप वो सारे वीडियोज आपके सामने हैं। फिर सितंबर में मैंने कहा कि इतलात ये है कि ये फिर से आ रहे हैं, इनकी तश्कील फिर हुई, ये आए, इन्होंने इनकार किया, झूठ का प्रोपेगेंडा कहा, हमारे ऊपर इन्होंने कैंपेन शुरू कर दी, हमें गद्दारी के मुकदमे दर्ज करवाए, हमें मारने की धमकियां दे दी। लेकिन हमने अपनी तहरीक जारी रखी। जब हमारी आवाज़ इन तक नहीं पहुंच रही थी तो मैंने पिंडी, इस्लामाबाद, कराची में भी मुजाहरे किए। उससे क्या हुआ, जिस तरह आए थे या लाए गए थे उसी तरह चले गए। फिर जनवरी में जब पिशावर में ब्लास्ट हुआ तो उस वक्त मैंने उनसे सवाल पूछे, और मैंने नहीं, NP के एक रहनुमा ने कहा था कि ये ड्रोन अटैक हुआ, लेकिन इन्होंने मुख्तलिफ हीले बहाने की। आपको उस वक्त का याद है, वहाँ पे जो हमारे स्पेशल फोर्स के थे, एंटी टेरर स्क्वाड था हमारा, उन्होंने मुजाहरा किया। वो कहानी सबको पता है कि वो क्या हुआ था। लेकिन उसके ऊपर जब अमन तहरीक हमने शुरू की तो हमें मारने की धमकियां दी गई। फिर उसी वक्त हमने कहा कि अब इनका प्लान है, क्योंकि मलाकन और पिशावर मेली में लोग मोबिलाइज हो गए हैं, लोग न इनको चाहते हैं न उनको चाहते हैं। इनको पता है कि ये दोनों जब भी आते हैं तो हमारा अमन तबाह हो जाता है। फिर ये जुनूबी अजला से शुरू करेंगे। जुनूबी अजला के हवाले से हमने जरूर का इनेकाद किया। वहाँ पे 9 मई का इनका ड्रामा शुरू हो गया, और उसके बाद हमारे सरों की कीमत जारी की गई। हमने वहाँ पे मुहिम नहीं चलाई और जुनूबी अजला में इन्होंने लोगों को आबाद कर दिया। किसने आबाद किया? इन्होंने। 2 दफ़ा तो हमने निकाला था, तो कैसे आ गए? क्या ये सवाल पूछने नहीं चाहिए कि आए कैसे थे, मुआहिदा क्या हुआ था, बाढ़ लगा था, ये सवाल पूछ रहे थे, आ गए। फिर इसके बाद ये बाकी इलाकों में फैलने लगे। मैंने बाजोड़ इन इलाकों के हवाले से कहा था कि यहाँ पे ये पहले कहते हैं कि झूठ है, प्रोपेगेंडा है, ये मेरे अल्फाज थे, आपको याद होगा। और जब मैं ये बात कर रहा था मुझे साहब भी कहते हैं कि अमन अमान आप क्यों ये बातें कर रहे हैं। मैंने कहा कि मुझे इनका ओल्ड प्ले बुक है, मैं जानता हूँ इनको, इनका मकसद क्या है। और अब तो इंटरनेशनली कमिटमेंट्स भी हुए हैं, मादनियात भी बीच में आ गए हैं। इस इलाके में, खित्ते में जो गेम है, पावर गेम है, उसका भी लोगों को ईंधन बनाना है। तो मैंने कहा कि पहले आप इनकार करते हो, फिर उसके बाद आप कहोगे कि हमारे जवान शहीद हो रहे हैं तो हम क्या करें, लोग मर रहे हैं तो हम क्या करें। फिर आप ऑपरेशन की बात करोगे, ऑपरेशन से इन्होंने इनकार किया था, अब ऑपरेशन की भी बात कर रहे हैं, ऑपरेशन भी कर रहे हैं। फिर इसके बाद हमने कहा था कि मटर गोले जब गिरते हैं तो आम लोगों के घरों पे गिरते हैं। आप अंदाजा करें, इतने बेशर्म है कि सीपेक पे एक वीडियो इनके अकाउंट से रिलीज हुई, और उसमें वो तालिबान है, कोई अतरण हो रहा है कि डांस हो रही है, वो उसकी वीडियो है, और उल्टा कह रहे हैं कि ये रिट ऑफ द स्टेट है। तो भाई मतलब सीपेक है और वहां तक आ गए हैं, किस तरह आते हैं, तो ये सबको पता नहीं है। तो मटर गोले, फिर ड्रोन हमले शुरू हो गए। ड्रोन हमले में हमारे लोग जो है वो आम मासूम पाकिस्तानी शहीद हो रहे हैं। तो ये तमाम सीक्वेंस ऑफ इवेंट प्लीज इनको बताया करें। हमने कहा था कि लोग आ रहे हैं, कहा गया झूठ है। हमने कहा था इसी बहाने फिर यहाँ पे ऑपरेशन होगा, कहा गया झूठ है, ऑपरेशन नहीं होगा, ऑपरेशन का कह रहे हैं। हमने कहा था कि लोग बेघर होंगे, फिर हमारे लोग जो इज्जतदार लोग हैं, हमारे बुजुर्ग, हमारी खवातीन, हमारे बच्चे कैंपों में होंगे। हमें कहा गया कि नहीं, इस तरह नहीं होगा, ये झूठ है, लोगों डरा रहे हैं। हमने कहा कि मादनियात और इस पे कब्जा चाहते हैं, वो कहा गया कि झूठ है। फिर हमने कहा कि ये कहेंगे कि अब तो फैल गए हैं, अब हमें आप बता दें कि ऑप्शन क्या है, आप मुझे बताओ कि लाए क्यों थे। तो मेरे पाकिस्तान में ये सवाल पूछो, और मैं आपको बताऊं कि सैलाब के दिनों में एक और खतरनाक चीज हो रही है। मैं आज आपको बता रहा हूं कि एक तरफ बाजोड़ में मटर गोले गिर रहे हैं, और दूसरी तरफ इसी दौरान, सैलाब के दौरान, इन्होंने स्वात, दिर और मलाकन, बुनेर, काटलन बुनेर, जहां पे सैलाब हुआ है, वहां तक, बुनेर की इलम की पहाड़ी तक इन लोगों को पहुंचाना शुरू कर दिया, या पहुंचना शुरू हो गए हैं। ये जानते भी हैं, इनकी नजरों के सामने हो रहा है। तो ये क्यों हो रहा है? क्योंकि कुछ दिनों बाद टीवी पे आपको तजिया निगार और इनका व्हाट्सएप मीडिया ये कहता हुआ नजर आएगा कि अब बताए कि इस्लामाबाद के बड़े करीब आ गए हैं, तो अब क्या करें, क्या ऑपरेशन ना करें? तो आप मुझे बताओ क्यों लाते हो, आप मुझे बताओ कि मेरे लोगों की जिंदगी से क्यों खेलते हो,
آپ مجھے بتاؤ کہ سیکیورٹی فورسز کے جوان شہید ہو رہے ہیں، ان کو تو آپ پالیسی تو آپ لوگوں پر بناتے ہو، وہ تو جس کہ اتنی آسانی سے آئے تھے اور چلے بھی گئے، تو یہ کون لے کے آیا تھا، کیوں لے کے آیا تھا، مقصد آپ کا کیا تھا؟ مجھے کہا گیا کہ بڑے بڑے گیموں میں آپ کا کوئی کام نہیں ہوتا، آپ اپنے کام سے کام رکھیں۔ پھر جب یہ در کی پہاڑوں تک پہنچے تو مجھے پھر ان کی طرف سے فون آیا کہ تمہارا کام اپنے سواد کی بات کرو، تمہارا کام کوئی ٹھیکیدار نہیں ہو تم لوگوں کے کہ تم در اور باجوڑ ان لوگوں کی بات کرو گے۔ میں نے کہا کہ ہمارا امن ہے، پورا پاکستان ہمارا ہے، ہم پاکستان کی بات کر رہے ہیں، آئین نہیں توڑ رہا، سوال اٹھا رہا ہوں، لوگوں کی امن کی بات کر رہا ہوں، زندگیوں کی بات کر رہا ہوں۔ کل کو سیکیورٹی فورسز کے جوان شہید ہوں گے، آپ تو جنازوں میں پاکستان کا پرچم اس کے اوپر رکھ کے سلامی دے کے آپ تو اس کے اوپر سیاست کریں گے، نئے نئے ڈی ایچ ایس بنیں گے، لیکن میرے تو لوگ ہیں، وہ جو جوان شہید ہو رہے ہیں وہ بھی ہمارے اپنے ہیں۔ یہ سوال پوچھا، پھر 13 اگست کو میں آپ کو بتا رہا چلوں کہ یہ سارے واپس چلے گئے، مطلب جیسے آئے تھے یا لائے گئے تھے اسی طرح چلے گئے، کیونکہ عوامی پریشر اتنا تھا اور آپ وہ ساری ویڈیوز آپ کے سامنے ہیں۔ پھر سپتمبر میں نے کہا کہ اطلاعات یہ ہے کہ یہ پھر سے آ رہے ہیں، ان کی تشکیل پھر ہوئی، یہ آئے، انہوں نے انکار کیا، جھوٹ کا پروپیگنڈا کہا، ہمارے اوپر انہوں نے کمپین شروع کر دی، ہمیں غداری کے مقدمے درج کروائے، ہمیں مارنے کی دھمکیاں دے دی، لیکن ہم نے اپنی تحریک جاری رکھی۔ جب ہماری آواز ان تک نہیں پہنچ رہی تھی تو میں نے پنڈی، اسلام آباد، کراچی میں بھی مظاہرے کیے۔ اس سے کیا ہوا، جس طرح آئے تھے یا لائے گئے تھے اسی طرح چلے گئے۔ پھر جنوری میں جب پشاور میں بلاسٹ ہوا تو اس وقت میں نے ان سے سوال پوچھے، اور میں نے نہیں، این پی کے ایک رہنما نے کہا تھا کہ یہ ڈرون اٹیک ہوا، لیکن انہوں نے مختلف ہیلے بہانے کی، آپ کو اس وقت کا یاد ہے، وہاں پہ جو ہمارے اسپیشل فورس کے تھے، اینٹی ٹیرر اسکواڈ تھا ہمارا، انہوں نے مظاہرہ کیا، وہ کہانی سب کو پتہ ہے کہ وہ کیا ہوا تھا، لیکن اس کے اوپر جب امن تحریک ہم نے شروع کی تو ہمیں مارنے کی دھمکیاں دی گئی۔ پھر اسی وقت ہم نے کہا کہ اب ان کا پلان ہے، کیونکہ ملاکنڈ اور پشاور میلی میں لوگ موبلائز ہو گئے ہیں، لوگ نہ ان کو چاہتے ہیں نہ ان کو چاہتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ یہ دونوں جب بھی آتے ہیں تو ہمارا امن تباہ ہو جاتا ہے۔ پھر یہ جنوبی اضلاع سے شروع کریں گے، جنوبی اضلاع کے حوالے سے ہم نے جرگوں کا انعقاد کیا، وہاں پہ 9 مئی کا ان کا ڈرامہ شروع ہو گیا، اور اس کے بعد ہمارے سروں کی قیمت جاری کی گئی، ہم نے وہاں پہ مہم نہیں چلائی، اور جنوبی اضلاع میں انہوں نے لوگوں کو آباد کر دیا۔ کس نے آباد کیا؟ انہوں نے۔ 2 دفعہ تو ہم نے نکالا تھا، تو کیسے آ گئے؟ کیا یہ سوال پوچھنے نہیں چاہیے کہ آئے کیسے تھے، معاہدہ کیا ہوا تھا، باڑ لگا تھا، یہ سوال پوچھ رہے تھے، آ گئے۔ پھر اس کے بعد یہ باقی علاقوں میں پھیلنے لگے۔ میں نے باجوڑ ان علاقوں کے حوالے سے کہا تھا کہ یہاں پہ یہ پہلے کہتے ہیں کہ جھوٹ ہے، پروپیگنڈا ہے، یہ میرے الفاظ تھے، آپ کو یاد ہوگا۔ اور جب میں یہ بات کر رہا تھا مجھے صحافی بھی کہتے ہیں کہ امن و امان ہے، اب کیوں یہ باتیں کر رہے ہیں؟ میں نے کہا کہ مجھے ان کا اولڈ پلے بک ہے، میں جانتا ہوں ان کو، ان کا مقصد کیا ہے، اور اب تو انٹرنیشنلی کمٹمنٹس بھی ہوئے ہیں، معدنیات بھی بیچ میں آ گئے ہیں، اس علاقے میں، خطے میں جو گیم ہے، پاور گیم ہے، اس کا بھی لوگوں کو ایندھن بنانا ہے۔ تو میں نے کہا کہ پہلے آپ انکار کرتے ہو، پھر اس کے بعد آپ کہو گے کہ ہمارے جوان شہید ہو رہے ہیں تو ہم کیا کریں، لوگ مر رہے ہیں تو ہم کیا کریں، پھر آپ آپریشن کی بات کرو گے، آپریشن سے انہوں نے انکار کیا تھا، اب آپریشن کی بھی بات کرنے ہیں، آپریشن بھی کرنے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہم نے کہا تھا کہ مارٹر گولے جب گرتے ہیں تو عام لوگوں کے گھروں پہ گرتے ہیں۔ آپ اندازہ کریں اتنے بے شرم ہے کہ سی پیک پہ ایک ویڈیو ان کے اکاؤنٹ سے ریلیز ہوئی، اور اس میں وہ طالبان ہے، کوئی اترن ہو رہا ہے کہ ڈانس ہو رہی ہے، وہ اس کی ویڈیو ہے، اور الٹا کہہ رہے ہیں کہ یہ ریٹ آف دی اسٹیٹ ہے۔ تو بھائی مطلب سی پیک ہے اور وہاں تک آ گئے ہیں، کس طرح آتے ہیں، تو یہ سب کو پتہ نہیں ہے۔ تو مارٹر گولے، پھر ڈرون حملے شروع ہو گئے، ڈرون حملے میں ہمارے لوگ جو ہے وہ عام معصوم پاکستانی شہید ہو رہے ہیں۔ تو یہ تمام سیکوینس آف ایونٹ پلیز ان کو بتایا کرے۔ ہم نے کہا تھا کہ لوگ آ رہے ہیں، کہا گیا جھوٹ ہے۔ ہم نے کہا تھا اسی بہانے پھر یہاں پہ آپریشن ہوگا، کہا گیا جھوٹ ہے، آپریشن نہیں ہوگا، آپریشن کا کہہ رہے ہیں۔ ہم نے کہا تھا کہ لوگ بے گھر ہوں گے، پھر ہمارے لوگ جو عزت دار لوگ ہیں، ہمارے بزرگ، ہماری خواتین، ہمارے بچے کیمپوں میں ہوں گے۔ ہمیں کہا گیا کہ نہیں، اس طرح نہیں ہوگا، یہ جھوٹ ہے، لوگوں کو ڈرا رہے ہیں۔ ہم نے کہا کہ معدنیات اور اس پہ قبضہ چاہتے ہیں، وہ کہا گیا کہ جھوٹ ہے۔ پھر ہم نے کہا کہ یہ کہیں گے کہ اب تو پھیل گئے ہیں، اب ہمیں آپ بتا دیں کہ آپشن کیا ہے، آپ مجھے بتاؤ کہ لائے کیوں تھے۔ تو میرے پاکستان میں یہ سوال پوچھو، اور میں آپ کو بتاؤں کہ سیلاب کے دنوں میں ایک اور خطرناک چیز ہو رہی ہے، میں آج آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک طرف باجوڑ میں مٹر گولے گر رہے ہیں، اور دوسری طرف اسی دوران، سیلاب کے دوران، انہوں نے سوات، دیر اور ملاکنڈ، بونیر، کاٹلن بونیر، جہاں پہ سیلاب ہوا ہے، وہاں تک، بونیر کی علم کی پہاڑی تک ان لوگوں کو پہنچانا شروع کر دیا، یا پہنچنا شروع ہو گئے ہیں۔ یہ جانتے بھی ہیں، ان کی نظروں کے سامنے ہو رہا ہے۔ تو یہ کیوں ہو رہا ہے؟
کیونکہ کچھ دنوں بعد ٹی وی پہ آپ کو تجزیہ نگار اور ان کا واٹس ایپ میڈیا یہ کہتا ہوا نظر آئے گا کہ اب بتائیں کہ اسلام آباد کے بڑے قریب آ گئے ہیں، تو اب کیا کریں؟ کیا آپریشن نہ کریں؟ تو آپ مجھے بتاؤ کیوں لاتے ہو؟ آپ مجھے بتاؤ کہ میرے لوگوں کی زندگیوں سے کیوں کہتے ہو؟ آپ مجھے بتاؤ کہ سیکیورٹی فورسز کے جوان شہید ہو رہے ہیں، ان کو تو آپ پالیسی تو آپ لوگوں پر بناتے ہو، وہ تو